नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज हफ्ते का दिन है और मई महीने की 10 तारीख। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल बशीर खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पंजाब पोस्ट। नाजरीन, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान पिछले 3 दिन से जिस तरह की कैफियत चल रही थी, वन साइडेड इंडिया की तरफ से जिस तरह मिसाइलों की और रॉकेटों के हमले हो रहे थे और पाकिस्तान बड़े सब्र व तहम्मुल के साथ न सिर्फ उस सूरत हाल में ज़ब्त व बर्दाश्त से काम ले रहा था, बल्कि कोशिश ये हो रही थी कि किसी न किसी तरीके से इस जंग को टाला जाए। लेकिन इस हकीकत के बावजूद कि पाकिस्तानी कौम मुश्तइल थी कि हिंदुस्तान रॉकेट बरसा रहा है, ड्रोन हमले कर रहा है, पूरे पाकिस्तान को हदफ तनकीद बनाए, उसके बावजूद हमारी हुकूमत और हमारे इदारे जो हैं उसका प्रॉपर जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं। पाकिस्तानी कौम पूरे एतमाद के साथ, पूरे जज्बे के साथ दिफा वतन के लिए अपनी अफवाज की पुश्त पर खड़ी है, बावजूद इसके कि हमारे दरमियान सियासी इख्तलाफात हैं, आइनी मामलात पे इख्तलाफात हैं और चीज़ों पे हैं, जैसे कि पूरी दुनिया में होते हैं। खुद हिंदुस्तान में कई रियासतें हैं जो अलहदगी की तहरीकें हैं, बरपा हैं, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने कभी उन तहरीकों की कोशिशें दे के हिंदुस्तान को कमज़ोर करने की कोशिश नहीं की। उसके बरक्स पिछले 75 साल से जो बड़ा इशू पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान तनाज़े की बुनियाद बना हुआ है वो मसले कश्मीर है। भारत ने 75 साल में उस मसले को हल करने की कोई संजीदा कोशिश नहीं की, बल्कि पाकिस्तान की कोशिशों को हमेशा सबूताज किया। शिमला मुआहदे के बाद उसमें एक क्लाज़ ये ऐड कर दी गई थी कि हम बाहमी जो इख्तलाफात हैं उन्हें म्यूचुअल कंसेंसस के तहत हल करेंगे, लेकिन उसकी बुनियाद पर जब कभी भी इंटरनेशनल फोरम्स पर कश्मीर का मसला उठाया गया, भारत ने ये जवाब पेश किया कि चूँकि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक कार्ड मौजूद है, एक मुआहदा मौजूद है कि हम बाहमी तनाज़ात को मिल बैठ के म्यूचुअल कंसेंसस के तहत हल करेंगे, इसलिए ये मसला अब इलाकाई मसला है, इंटरनेशनल इशू नहीं। बावजूद इसके कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों में मसले कश्मीर आज भी मौजूद है। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को 2 लाख किया, मक्ती बहानी जैसी तहरीकें खड़ी की। जहाँ भी हिंदुस्तान को हमारी कोई कमज़ोरी मिली उससे हिंदुस्तान ने पूरा फ़ायदा उठाया। उसके बाद आज तक हिंदुस्तान ने मसले कश्मीर को हल करने के लिए कोई संजीदा कोशिश नहीं दिखाई, बल्कि कश्मीर के हवाले से इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद 271 क्लास और फिर कश्मीर में स्टेट सब्जेक्ट रूल के हवाले से 35A 35A उनके कॉन्स्टिट्यूशन की जो क्लासेस थी उन्हें ख़त्म करके पूरे मुतनाज़ा कश्मीर पे कब्ज़ा जमा लिया। ऐसे में वो दूसरा मौका था कि पाकिस्तान को रिटेलिएट करना चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान ने फिर भी नहीं किया, सब्र और ज़ब्त से काम लिया। इसलिए कि हम समझते हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान 2 एटमी ताकतें हैं और इन्हें ज़िम्मेदार ममालिक का किरदार अदा करना है, वरना इस दुनिया को तहवा बाला करने के लिए चंद एटम बम ही काफ़ी हैं। महज किसी जुनूनी हिंदू के जज्बे पे इस दुनिया को ख़त्म नहीं किया जा सकता है। ये हमारी एक सोची समझी राय थी जिसकी बुनियाद पे हम अवॉइड कर रहे थे उन सर्कमस्टांसेस को फेस करने से जो इंडिया की तरफ से वक्तन फ़वक्तन क्रिएट किए जाते रहे। पिछले दिनों जब भारत ने सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल करते हुए पाकिस्तान को पानी की फराहमी रोकने का ऐलान किया, जवाब ये पेश किया गया कि पहलगाम में जो 26 सियाह बेगुनाह सियाह मार दिए गए उन्हें पाकिस्तान ने मरवाया। पाकिस्तान पे एक झूठा इल्ज़ाम लगाया गया। पाकिस्तान की सरहद से 400 मील दूर ये सानिया पेश आया और इंडिया की 7 लाख रेगुलर फोर्सेस के अलावा 2 लाख के करीब नीम फौजी तंजीमें वहाँ मौजूद हैं। गोया 9 लाख हिंदुस्तान की अफवाज की मौजूदगी में ये कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तान इस तरह की कोई कार्रवाई करवा सके। लेकिन चूँकि एक प्लांटेड मनसूबा था हिंदुस्तान का, हिंदुस्तान इसमें एक खुशफहमी का शिकार है कि वो एक बहुत बड़ा मुल्क है, अस्करी एतबार से पाकिस्तान से 10 गुना बड़ा मुल्क है और वो कुछ भी कर सकता है। उसका ख्याल है कि अमेरिका भी उसकी पुश्त पे, दूसरे ममालिक भी हैं, यकीनन जिनके तिजारती मफादात हैं हिंदुस्तान के साथ, वो ममालिक हिंदुस्तान को तरजीह देते हैं पाकिस्तान के मुकाबले में, लेकिन वो दुनिया को तबाह करने के हक़ में कभी नहीं हो सकते। हिंदुस्तान ने इस खुशफहमी में पाकिस्तान से न सिर्फ छेड़छाड़ शुरू की, ड्रोन हमले किए, रॉकेट बरसाए। उसने पहले तो मुरीद के और बहावलपुर में ऐसे मदारिस को जवाब बनाया जहाँ पर लश्कर तैयबा और दीगर तंजीमों के किसी ज़माने में मराकज़ हुआ करते थे, जिन्हें बाद में हुकूमत ने कालादम करार देकर उन मराकज़ पर कब्ज़ा कर लिया।
کشمیر ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، ایک تنازع ہے، اس کا یہ فیصلہ ہونا ہے کہ کشمیری ایک خود مختار ریاست چاہتے ہیں، پاکستان کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں ہندوستان کے ساتھ، جس کا موقع آج تک انہیں پرووائڈ نہیں کیا گیا۔ ان حالات میں مرحلہ وار ہندوستان نے پچھلے کئی دنوں سے پاکستان کے خلاف کارروائیاں شروع کی، جنگ کی فضا بنائی۔ سنتاز معاہدے کو کالعدم قرار دینے کے بعد انہوں نے اقدامات اٹھانا شروع کر دیے، اور پچھلے 3 دن سے پاکستان کے مختلف علاقوں میں راکٹس برساتے رہے، ڈرونز بھیجتے رہے اسرائیلی ساخت کے، اور پھر کل رات 2 بجے انہوں نے پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے قریب موجود نورخانہ ایئر بیس اور شیورکوٹ ایئر بیس پر عملی طور پر راکٹ برسائے، حملے کیے۔ نتیجتاً پاکستان کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا کہ اب وہ ریٹیلیٹ کرے، اپنے دفاع کے لیے اٹھ کھڑا ہو اور جوابی کارروائی کرے۔ بامر مجبوری پاکستانی ایئر فورس نے صبح فجر کی نماز کے بعد جوابی کارروائی کی۔ ہندوستان کے آپریشن سندور کے جواب میں آپریشن بنیان المعروف کا آغاز ہوا۔ 1999 کی کارگل وار کے بعد دوسری بار پاکستان اور بھارت جیسی ایٹمی طاقتیں آمنے سامنے ہیں۔ آج دنیا کو ایک بار پھر خطرات کا سامنا ہے، اور یہ بھارتی ہندو جنونیت کا نتیجہ ہے۔ صبح کے حملوں میں پاکستان نے راجستھان، جالندھر، گجرات، ادھمپور، پٹھان کوٹ سمیت 36 مقامات پر ٹارگیٹ اٹیکس کیے، اور 27 بھارتی ایئرپورٹس میں اس وقت ریڈ الرٹ جاری ہے۔ اوڑی سیکٹر میں کے جی ٹاپ پر موجود بھارتی بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ موصولہ خبروں کے مطابق چاروں طرف لاشیں بکھری ہوئی ہیں۔ پاکستان نے اب تک انہی مقامات کو ٹارگیٹ کیا ہے جہاں سے پچھلے 3-4 دن کے دوران پاکستان پر حملے ہوتے رہے، ان عسکری تنصیبات کو ٹارگیٹ کیا ہے۔ سویلین آبادیوں کو پاکستان نے حد الوسع بچانے کی کوشش کی ہے۔ پاکستان نے صرف ان تنصیبات کو ٹارگیٹ کیا ہے، ان مقامات کو ٹارگیٹ کیا ہے جہاں سے پاکستان پر حملے ہوئے ہیں۔ اب ہندوستان نے اسرائیل کے ساتھ مل کر اسرائیلی ڈرون جو ہمارے اوپر گرائے ہیں، جاسوسی کے طیارے، ان کے 2 مقاصد، ایک تو یہ کہ ان کے ذریعے جاسوسی کی جائے، پاکستان کے انسٹالیشنز کے بارے میں رپورٹ لی جائے، اور پھر یہ کہ اس قوم میں ایک بدامنی اور خوف کی فضا پیدا کی جائے۔ لیکن پاکستانی بہت ہی ایموشنل ہے، بہت جذباتی قوم ہے، اور یہ پوری قوم آج ہندوستان کو جواب دینے کے لیے اپنی افواج کی پشت پر کھڑی ہیں۔ پاکستان اور ہندوستان دونوں آج فل آن وار ہیں۔ اس صورتحال میں اقوام متحدہ اور عالمی طاقتوں کا یہ فرض تھا کہ وہ اس صورتحال سے بچنے کے لیے پاکستان اور ہندوستان کو جنگ سے روکتے، لیکن کہیں سے کوئی عملی مؤثر کارروائی نظر نہیں آئی۔ اور اس کے پیچھے ہمیں جو چیز سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ جب طاقتور اور کمزور کی لڑائی میں ثالث غیر جانبدار ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ظالم کا ساتھ دے رہے ہیں۔ ہندوستان پاکستان کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ بڑی عسکری طاقت ہے، آبادی کے اعتبار سے بھی وہ بڑا ملک ہے، وسائل کے اعتبار سے بھی وہ ہم سے بڑا ملک ہے۔ اس لیے جو ممالک اس صورتحال کو یوں سمجھ رہے ہیں، اور بلکہ ایک حد تک پاکستان پہ دباؤ ڈالا گیا کہ ہندوستان نے جو اٹیکس کیے ہیں ان کا جواب پاکستان نہ دے، صبر و تحمل سے کام لے۔ بات یہ ہے کہ صبر و تحمل تو ہاں ہوتا ہے، چھوٹی موٹی کہیں زیادتی ہو جائے، ناانصافی ہو جائے، اتفاقاً کوئی چیز ہو، لیکن ایک طے شدہ پلان کے تحت ایک ملک دوسرے ملک کی سرحدوں کی خلاف ورزی کرتا ہے، انٹرنیشنل باؤنڈریز کو رون دیتا ہے، اور پھر وہ جا کر ان کی انسٹالیشنز پہ حملے شروع کر دیتا ہے، تو الٹیمیٹلی پھر دوسرے ملک کے پاس اپنے دفاع کے علاوہ کوئی راستہ نہیں رہتا۔ پاکستان اپنی دفاع کی جنگ لڑے گا، اور جو ممالک یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کے پاس چند دن بعد تو امنیشن ختم ہوگا اور پھر اس کے بعد پاکستان میں ایک بدامنی ہوگی اور خوف ہوگا اور پھر اس کے بعد لوگ آپس میں لڑیں گے، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ پاکستان نے اپنا ایٹمی ڈیٹرنٹ اپنے دفاع کے لیے بنایا ہے۔ اگر ہمیں مجبور کیا گیا تو پھر ہمارے پاس دوسرا کوئی آپشن نہیں ہوگا۔ مجھے ضیاء الحق کے وہ الفاظ یاد آتے ہیں جب اس نے راجیو گاندھی سے کہا تھا، آپ نے فیصلہ کیا ہے بارڈر پہ فورسز ڈپلوائے کر کے پاکستان پہ حملہ کرنے کا، آپ کر لیجئے، لیکن ایک بات یاد رکھیے راجیو گاندھی صاحب کہ اگر ہندوستان اور پاکستان کی جنگ ہو گئی تو پھر اس کے بعد پاکستان تو تباہ ہوگا لیکن اسلام دنیا میں قائم رہے گا، لیکن ہندوستان کی تباہی کے بعد ہندو
مذہب کو لوگ کتابوں میں پڑھیں گے، دنیا میں اس کا کوئی وجود نہیں ہوگا۔ اور وہی ایک بات تھی جو راجیو گاندھی کی سمجھ میں آ گئی تھی اور جنگ ٹل گئی تھی۔ آج بھی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہندوتوا کے پیروکاروں کو اچھے طریقے سے سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان کی بقا کو اگر خطرات لاحق ہو گئے تو پھر یہ ڈیٹرنس ہم نے کوئی نمائش میں رکھنے کے لیے نہیں بنائے ہیں۔ ہم انشاءاللہ اس کو بھی، ہم نہیں چاہتے ہیں کہ انسانیت کا قتل عام ہو، لیکن مرتا کیا نہ کرتا۔ اگر دنیا ہمیں اس حال پہ چھوڑ دیتی ہے، ہندوستان کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیتی ہے، تو پھر ہم مجبور ہوں گے کہ ہم ہندوستان کے خلاف اپنی ایٹمی طاقت کو استعمال کریں۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد جو نتائج ہوں گے اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہوں گے جو اس طرح کی شرارتوں سے باز نہیں آتے۔ ناظرین، آج اسی پہ اکتفا کروں گا، اگلے پروگرام میں کسی اور تجزیے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان عبدالبشیر خان کو اجازت دیجیے۔ پاکستان پائندہ باد۔